नाज़रीन, ब्रिक्स की जानिब से अमरीकी डॉलर के खिलाफ करेंसी लाने का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया गया है। ये इस सदी का सबसे बड़ा ऐलान है। अमरीकी एम्पायर के खिलाफ ये सबसे बड़ा ऐलान है और अमरीकी डोमिनेंस को मुकम्मल तौर पर चैलेंज करने का ब्रिक्स ने अनाउंस कर दिया है। और अमरीकी डोमिनेंस के खात्मे का मतलब यह है कि इजरायली डोमिनेंस का खात्मा, और जिसका मतलब है कि इजराइल का बाकायदा तौर पर खात्मा। तो इसके ऊपर हम तफसीली बात करेंगे। ये इस सदी की सबसे बड़ी खबर है जो इस वक्त सामने आ रही है। और दूसरी तरफ रशियन टॉप लीडरशिप जो है, टॉप उनके ऑफिशियल जो हैं, वो इस वक्त चाइना पहुंच गए हैं, क्योंकि अमेरिका ने अनाउंस किया है कि वो रशिया और चाइना को इकट्ठे नहीं चलने देगा और इनमें जो इख्तलाफात हैं और डिवीजन जो है वो पैदा करेगा, इनको इत्तेहाद नहीं बनाने देगा, इस इत्तेहाद को तोड़ेगा। तो रशियन हाई ऑफिशियल्स पुतिन की उसके ऑर्डर के ऊपर चाइना पहुंच गए हैं, जहां पर बड़े फैसले इस वक्त लिए जा रहे हैं कि हर सूरत में अमेरिका को कन्फ्रंट करना है और जो भी हो जाए इसमें इस इत्तेहाद को किस तौर पर नहीं तोड़ा जाएगा। उधर जो यूरोपियन एलाइज हैं और अमेरिका के बाकी एलाइज हैं, उनके दरमियान शदीद तरीन इख्तलाफात आगे से आगे बढ़ रहे हैं। और अमेरिका ने, ट्रंप ने यह अनाउंस किया है कि यूरोपीय यूनियन तो बनाई ही अमेरिका को नुकसान पहुंचाने के लिए गई थी, और यूरोपीय यूनियन के ऊपर पहली बार टैरिफ लगाने का ट्रंप ने ऐलान कर दिया है, जिससे कशीदगी और ज्यादा जो है वो बढ़ने जा रही है। तो इस सब का असरात किस तरह से होंगे मिडिल ईस्ट के ऊपर, इसराइल के ऊपर, इसको हम बाकायदा तौर पर डिस्कस करेंगे। एक नई दुनिया जो है वो इस वक्त वजूद में आ रही है। पुराने दोस्त दुश्मन बन रहे हैं और दुश्मन जो है वो इस वक्त दोस्त बन रहे हैं। माजी में जिसको इत्तेहादी कहा था, अब वो आप समझ लें कि वो वादा खत्म हो चुका है। अब ये नहीं है कि अच्छा ये इत्तेहादी हैं तो ऐसा नहीं, अब नए इत्तेहादी बनेंगे। जो पुराना सेटअप था वो सारे का सारा इस वक्त, सारे का सारा जो सिक्योरिटी स्ट्रक्चर है वो इस वक्त खत्म हो रहा है। हर मुल्क जो है वो अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से नए फैसले जो कर रहा है, दुश्मन को दोस्त बना रहा है और दोस्त को दुश्मन बना रहा है। तो ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट जो है, एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट सामने आई है। बहुत सारी रिपोर्ट्स अब आ रही हैं गजा जंग के हवाले से, मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। रिपोर्ट ये बरतानिया से सामने आई है, डी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स, उनमें ये इंकशाफ हुआ है। वो कह रहा है जी, बीबीसी एंड गार्डियन एडिटर्स हेल्ड प्राइवेट मीटिंग्स विद इजरायली जनरल्स 1 month आफ्टर द स्टार्ट ऑफ द वॉर ऑन गाजा। डी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स, यूके के बीबीसी और गार्डियंस के जो एडिटर्स हैं, यानी जो खबरें जो जिनके पर सारा इख्तियार होता है जिनके पास, उन्होंने इजराइल जाकर इजरायली जो जनरल्स हैं उनके साथ खुफिया मुलाकातें की 7 अक्टूबर के एक महीने के बाद। तो आपने सारी जंग के दौरान देखा कि वेस्टर्न मीडिया ने किस तरह से कवरेज की। गजा में जो मतलब एक सीधा सच था, उसको भी कैसे झूठ के जरिए और उसको छुपाने की कोशिश की जाती रही। यानी वहां पर जेनोसाइड हो रही थी लेकिन उसको नहीं जेनोसाइड माना गया, और वहां पर मतलब जिस ट्विस्टेड अंदाज के अंदर रिपोर्टिंग की गई, अब उस पर मजीद तफसील से बात करने की जरूरत नहीं, आप सब जानते हैं मगरबी मीडिया ने कैसे इस नंगे सच को झूठ से छुपाने की जब वो कोशिश की और कैसे इजराइल को डिफेंड करता रहा है, कैसे उसके लिए जस्टिफिकेशन जब वो तलाश करता रहा है। तो आज खबर ये मिली है कि 7 अक्टूबर के बाद वहां पर बाकायदा इजरायली जनरल्स के साथ जाकर मीटिंग्स होती नहीं कि कैसे चीजों को जब रिपोर्ट करना है। तो बात नाज़रीन ये है कि ये जो गजा के अंदर जंग लड़ी गई है, ये जो हिजबुल्लाह ने लड़ी है, ये जो हुतीज ने लड़ी है, ये सिर्फ इजराइल के खिलाफ नहीं लड़ी गई है, ये पूरे उस वेस्टर्न इंपीरियलिज्म के खिलाफ लड़ी गई है, उस पूरे वेस्टर्न ब्लॉक के खिलाफ लड़ी गई है। उनकी मिलिट्री पावर, उनकी पॉलिटिकल पावर, उनकी प्रोपेगेंडा पावर, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की, हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो उनकी प्रोपेगेंडा मशीनरी है, उस सब के खिलाफ ये हमास, हिजबुल्लाह और हुतीज ने जंग लड़ी है। और उसके अलावा उनकी इकोनॉमी, उसके अलावा उनकी टेक, ये सब मिलकर जो वेस्टर्न ब्लॉक बनाते हैं या वेस्टर्न इंपीरियलिज्म बनाते हैं, उसके खिलाफ बेसिकली जंग लड़ी गई है, जिसमें उनको इबरतनाक शिकस्त हुई है, क्योंकि उन्होंने अपने सारे वसाल इस्तेमाल कर छोड़े हैं। और ये वैसे बहुत पैरेलल है कि यूक्रेन की जंग में भी ये सारे वसाल इस्तेमाल हुए हैं और गजा की जंग में भी ये सारे वसाल इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन यूक्रेन में उनका सामना रशिया से था, यहां पर उनका सामना उन फलस्तीनियों से था जिनको उनके अपनों ने लवारिस छोड़ दिया, बिट्रेल किया उनके साथ, और वो एक महकूम कौम है, उनके साथ ये था। तो यहां पर उनको ज्यादा इबरतनाक शिकस्त हुई। अब इसमें दूसरी चीज जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये है कि जैसे आपने अभी बशार अल असद का फॉल हुआ और जो सीरिया से वो
जेलों की वीडियो सामने आ रही थी और सब किस तरह से उसको जो है वो पोर्ट्रे कर रहे थे और देख रहे थे कि पता नहीं वहां पर क्या हुआ है। बाद में वो एस्टेब्लिश हुआ कि वो फैब्रिकेटेड वीडियोस थी, वो बनाई गई थी, प्रोपेगेंडा के लिए उनको इस्तेमाल किया गया था। CNN ने जो सारी कवरेज की वो वहां पर प्रॉपरली जो है वो एक्सपोज हुई है। तो बात करने का, इस खबर के जरिए आपको बताने का मकसद यह है कि आपको जानना होगा कि कैसे चीजें प्ले की जाती हैं। यानी एक चीज जो आपके सामने जाहिरी सच नजर आ रही है वो हकीकत में वो सच हो ऐसा नहीं होता। कहां पर कैसे खुफिया तरीके से फंडिंग की जा रही। अब आप देखें ना, उनकी मुलाकात कब की हो चुकी है और खुफिया मुलाकात है और 15 महीने रिपोर्टिंग होती रही है और ये दुनिया के सबसे ऑथेंटिक और सबसे क्रेडिबल ये मीडिया है और इनका सच जो है वो सामने आया। तो जो चीजें आपको सामने दिखाई जा रही होती हैं रेजिस्टेंस के खिलाफ, इस्लामी दुनिया के खिलाफ, वो उस तरह सच नहीं होती हैं। अच्छा, और फिर आप देखिए जैसे बाकी हर किसी का सवाल आया, वो लीडरान जिन्होंने गजा के जुल्म में सपोर्ट किया इजराइल को कूड़ादान में जा चुके हैं। तो इसी तरह ये वाला जो मीडिया है, इसने जो गजा के मजालिम के ऊपर पर्दा डालने की कोशिश की है, उसका नतीजा ये निकला है कि ये अपनी क्रेडिबिलिटी खो रहे हैं। अब इनकी क्रेडिबिलिटी जो है वो पूरी तरह से चैलेंज हो चुकी है और ये सारा जो है वो इजरायली ज़ेरे असर मीडिया है, अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो पूरी तरह से खो रहा है। अच्छा, अब नाज़रीन बात यह है कि शाम में इस वक्त इजरायली एयर स्ट्राइक्स भी हो रही हैं, लेबनान के अंदर भी इजरायली एयर स्ट्राइक्स हो रही हैं। जो शाम है वहां पर इजराइल की आगे एक्सपेंशन भी हो रही है मुख्तलिफ विलेजेस के अंदर। मैं कुछ स्टेटमेंट्स आपके सामने रखता हूं। एक तो लेबनान में बमबारी की गई है ड्रोन्स के जरिए और इसमें कुछ इंजरीज हुई हैं। और फिर शाम के अंदर रिकॉग्नाइजेंस जो इजरायली एयरक्राफ्ट्स हैं उन्होंने अटैक किया है कोइंसाइडिंग विद द प्रेजेंस ऑन ग्राउंड। सेम जगह पर उनकी फोर्सेस भी हैं, ऊपर से एयर स्ट्राइक्स भी की गई हैं। फिर ब्लॉक्ड रोड बिटवीन द टाउन्स इन द सेंट्रल क्विंत्रा कंट्री साइड, ये सारी वहां पर चीजें जारी हैं। लेबनान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आया है। उन्होंने कहा वी विल नॉट एक्सेप्ट एनीथिंग लेस देन द कंप्लीट डिपार्चर ऑफ एनिमी फ्रॉम लेबनान। बड़े जबरदस्त आदमी हैं जो नए लेबनान के वज़ीर आज़म आए हैं। ये आलमी अदालत के अंदर भी प्रेसिडेंट रह चुके हैं, तो प्राइम मिनिस्टर ये बने हैं। उन्होंने कहा हम इजराइल के मुकम्मल विड्रॉल से किसी चीज पर नहीं, उससे कम किसी चीज पर राजी नहीं होंगे। तो यहां पर भी हिजबुल्लाह की हिकमत अमली ने काम किया है, उसने लेबनीज गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डाला और लेबनीज गवर्नमेंट को अब आगे आकर इस चीज को जो है वो यकीनी बनाना पड़ रहा है। हालांकि पहले यही लेबनीज गवर्नमेंट और पीछे अरबों के सपोर्टर ये रेजिस्टेंस के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते थे। ठीक है, तो एक तो ये चीज होगी। गजा में गन फायर देखा गया है, इंटेंस गन फायर फ्रॉम इजरायली व्हीकल्स ईस्ट ऑफ द खान यूनिस। तो वहां पर भी ये वायलेशन जो जारी है। तो लेबनान में, शाम में, गजा में वायलेशन जारी हैं और वेस्ट बैंक के अंदर तो आपको पता है कि उन्होंने टैंक्स और फौजें वगैरह दाखिल की हुई हैं। अच्छा, तो ये एक खबरें हमने आपके सामने रखी। अब जरा बात यह है कि हम ट्रांजिशनल फेज के अंदर जा चुके हैं, दुनिया ट्रांजिशनल फेज के अंदर जा चुकी है, जिसमें जो है ना डॉलर ब्रिक्स, ये सबसे बड़ी लड़ाई है कि डॉलर को रिप्लेस करना है और नई करेंसी लेकर आनी है। और अगर डॉलर रिप्लेस हो जाता है तो ये अमेरिकी एम्पायर का फाइनल इख्तिताम होगा, उसके बाद अमेरिकी एम्पायर जैसी कोई चीज नहीं बचेगी। तो जब तक डॉलर है अमेरिकी एम्पायर कायम है। तो अब बात नाज़रीन ये है कि ट्रंप के आने के बाद और यूक्रेन की जंगबंदी के बाद, गजा की जंगबंदी के बाद आरजी, और उसके अलावा अमेरिका और रूस की दोस्ती के बाद ये सवालात उठ रहे थे कि क्या अब भी ब्रिक्स जो है वो डॉलर के खात्मे के लिए आगे बढ़ेगी, नई करेंसी लाने के लिए आगे बढ़ेगी। साथ ट्रंप की धमकियां भी आ रही थी कि ब्रिक्स के साथ ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो पहले जो ब्रिक्स की एक्सपेंशन हो रही थी या यूएस डॉलर को खात्मे की तरफ बढ़ा जा रहा था, वो तो इस वजह से था कि लड़ाई अमेरिका से चल रही थी और यूक्रेन की जंग जब वो रशिया के ऊपर मुसल्लत की गई, तो वो तो इस वजह से ये सारा हो रहा था। जब अमेरिका के साथ रशिया की दोस्ती होने जा रही है तो फिर क्या वो नई करेंसी लेकर आएंगे या नहीं आएंगे, ये सबसे बड़े सवालात थे जो उठ रहे थे पिछले कई हफ्तों से। तो आज ब्रिक्स ने उसका बाकायदा तौर पर जवाब दिया। ब्रिक्स ने बाकायदा तौर पर इसका जवाब दिया है। उन्होंने कहा जो हमने फैसला कर लिया है डॉलर के खात्मे का, अब वो रिवर्स नहीं हो सकता। ये ऐलान जंग कर दिया गया है ब्रिक्स की जानिब से अमेरिकन एम्पायर पर। इस वक्त ब्रिक्स ही है जो अमेरिकी एम्पायर को टक्कर दे सकती है। और फिर देखे ना, रशिया ने, देखिए अगर रशिया के अमेरिका के साथ ताल्लुकात हो रहे हैं तो एक कमिटमेंट है ना जो ब्रिक्स ने सब ने मिलकर बैठकर की है। और फिर अमेरिकी चालाकियों को भी रशिया जानता है, जैसे वो चाइना से अलग करने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो कह रहे हैं जो हमने सब ने मिलकर बैठकर फैसला कर लिया। अब इसमें एक नहीं है कि किसी एक की दोस्ती हो जाएगी तो ये फैसला हम रिवर्स कर लेंगे, नहीं, बल्कि ये फैसला कर लिया गया। और जैसे प्यूटन इस बात को जानते हैं कि आज वहां पर ट्रंप है, तो 2 साल के बाद अभी मिड टर्म इलेक्शन होने, वहां पर कोई और आ गया
تو امریکی روایتی پالیسی تو ریوائیو ہو جائے گی، جو رشیا کے خلاف ہے وہ تو ریوائیو ہو جائے گی. تو پھر ایسی صورت میں کیا کیا جائے گا؟ تو اس لیے رشیا اور چائنا کے لیے یہ ہے کہ اگر اب وہ یہاں سے ریورس کرتے ہیں تو کیا کل کو وہ ساری دنیا کو ٹیبل پر لا سکیں گے؟ ٹھیک ہے، آج موقع ہے نا، سب ان کے ساتھ اکٹھے ہو گئے. تو آج برکس نے باضابطہ طور پر اناؤنس کیا کہ یہاں سے واپسی نہیں. یہ اس صدی کی سب سے بڑی خبر ہے. برکس کمیٹڈ ٹو اینڈنگ US ڈالر ڈومیننس. یہ برازیل کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پر اناؤنس کیا ہے. یعنی برازیل فاؤنڈنگ ممبر ہے اور انہوں نے کہا کہ برکس کمیٹڈ ہے، فیصلہ ہو چکا ہے، امریکی جو ڈالر کی ڈومیننس ہے اس کو ختم کیا جائے گا. اینڈ ایمفسائز دا نیڈ فار الٹرنیٹیو پیمنٹ پلیٹ فارمز among member countries. He dismissed threats from US President Donald Trump جو دھمکیاں لگائی گئی ہیں. پھر فائنینشیل انڈیپینڈنس کی بات ہوئی ہے. پھر بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ امپروونگ دا انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ اینڈ فائنینشیل سسٹم. یہ IMF، یہ فائنینشیل جو سٹرکچر ہے اس کو ریپلیس کیا جائے گا، اس کو بدلا جائے گا، امپروو کیا جائے گا. ریڈیوسنگ ریلائنس آن دا US ڈالر ان گلوبل ٹرانزیکشنز. سب سے پہلے جو ہے وہ جو ممبر اسٹیٹس ہیں وہاں پر ڈالر کو ابنڈن کیا جائے گا، نئی کرنسی یا لوکل کرنسی کے اندر جو ہے ٹریڈ کی جائے گی. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آگے اس کو بڑھایا جائے گا. تو یہ بہت بڑی اناؤنسمنٹ جو ہے وہ اس وقت سامنے آ گئی ہے. تو اب سوال یہاں پر یہ اٹھ رہا ہے مغرب میں اور باقی ساری دنیا میں کہ امریکہ بھی اس کو کیسے روکے گا؟ یعنی سارے برکس ممالک کے اوپر جنگ کرے گا اور سینکشنز تو ویسے وہ والا ویپن ناکام ہو چکا ہے، تو کون سا ویپن استعمال کرے گا امریکہ؟ دراصل اصل جو بات ہے نا کہ ٹائم گزر چکا ہے. یہ جو امریکہ پچھلے 30 سالوں کے اندر جنگوں کے اندر مصروف رہا ہے، خاص طور پر اس صدی کے شروع سے جو اسلامی ملکوں کے اوپر حملے کیے گئے، ٹریلینز آف ڈالرز امریکہ نے وہاں پر ویسٹ کیے. اور جنگیں کس کی تھی؟ اسرائیل کی، اور وہ ساری ان کی لابینگ کے انڈر یہ ساری جنگیں تھی. تو امریکہ اپنا ٹائم گزار چکا ہے، امریکہ جو ہے وہ غلطیاں کر چکا ہے. اب اس کے پاس کیا ویپن بچتا ہے اس کو روکنے کے لیے؟ اکنامک ویپن سینکشنز ہے وہ فارغ ہو چکا ہے. ملٹریلی کیا وہ سب کے اوپر حملہ کرے گا؟ اور پھر چیزوں کو کنیکٹ کریے. برکس کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے، امریکی اتحادی ویسے امریکہ سے دور ہو رہے ہیں اور امریکی امپائر جو ساری اس کی ساخت ہے وہ بنیاد ہی اس پہ کرتا ہے کہ امریکہ ہے، ساتھ اس کے اتحادی ہیں. اسی وجہ سے امریکی امپائر ہے. اگر اتحادی نہیں ہے تو امریکی امپائر کچھ بھی نہیں ہے. تو اتحادی تو ویسے آپ کے سامنے سب سے بڑا اتحادی یورپ ہے، وہ کیسے اپنی پوزیشن بدل رہا ہے. چین اور روس الگ ہونے والے ہیں نہیں، اور یوکرین اور غزہ میں جو ملٹریلی شکست ہوئی ہے، تو اس سب کے جو اثرات اب ان کو کنیکٹ کریں، اس میں امریکی امپائر کہاں پر ہے؟ امریکی امپائر ڈکلائن کی طرف جا رہا ہے اور جا چکا ہے، اور امریکی ڈومیننس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مکمل طور پر چیلنج کریں گے. تو اگر امریکی ڈومیننس نہیں ہے تو اسرائیلی ڈومیننس کہاں سے ہوگی؟ ٹھیک ہے نا، آلریڈی ڈیفیٹڈ جو اسرائیل ہے، پیچھے سے امریکی ڈومیننس بھی چیلنج ہو گئی ہے، تو اسرائیلی ڈومیننس کہاں؟ ایک تو یہ چیز ہوگی. آگے ہم چلتے ہیں تو رشیا اور چائنا کے حوالے سے بڑے اہم رابطے اور ملاقاتیں ہو رہی ہیں. رشین ہائی آفیشل جو ہے وہ پیوٹن کے آرڈر کے اوپر بیجنگ پہنچ چکے ہیں اور بہت اہم ملاقاتیں ان کی ہو رہی ہیں. جو بیانات وہاں سے آئے ہیں آپ ذرا اس کا اندازہ لگائیے. وہ کہہ رہے ہیں the Russian president personally follows on the implementation of the agreements reached with the Chinese counterpart. پیوٹن ذاتی طور پر اس کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں کہ چائنا کے ساتھ جو ہماری ایگریمنٹس ہوئے ہیں اس کو ہم نے پورا کرنا ہے. ماسکو highly appreciate the agreements reached with China and seeks to deepen them. ہم مزید معاہدے کریں گے، چائنا کے ساتھ تعلقات کو گہرا کریں گے. چائنا کا فورن منسٹر we maintain close high level exchange with Russia as comprehensive strategic partnership and Russian Security Council Secretary arrives in Beijing to meet with top leadership, discuss bilateral issues and international crisis. یہ جو 2 دن سے امریکہ سے بیانات آ رہے ہیں، خاص طور پر امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو نے اسٹیٹمنٹ دی کہ ہم رشیا کو چائنا کا جونیئر پارٹنر نہیں بننے دیں گے، ہم ان کو اکٹھا نہیں چلنے دیں گے. یہ امریکہ نے مطلب اوپنلی کہا. ایک تو یہ چیز ہے نا کہ اچھا امریکہ کی یہ پالیسی ہے، ایک انہوں نے 2 دن پہلے جو وہ اوپنلی کہہ دیا کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے، رشیا اور چائنا کو اکٹھے نہیں چلنے دیں گے. تو کل چائنا کا بڑا سخت رد عمل آیا کہ جو امریکہ کوشش کر رہا ہے ہمارے درمیان اختلافات پیدا کرنے کی، ہمیں ڈیوائیڈ کرنے کی، اس میں ناکام ہوگا. اور آج رشین ہائی آفیشلز بیجنگ پہنچ. تو یہ ایک تسلسل ہے مطلب. اور پھر ان کے سارے بیانات دیکھیے وہ اسی کے گرد گھوم رہے ہیں کہ ہمارے تعلقات ہیں وہ بڑھیں گے، وہ کم نہیں ہوں گے، تھرڈ پارٹیز متاثر نہیں ہوں گے، اس طرح کی جو ہے وہ ساری باتیں ہیں. اور پھر ٹرمپ نے یہ اناؤنس کیا کہ وہ چائنا کے اوپر مزید ٹیرف لگانے جا رہے ہیں، جس کا چائنا نے بڑا سخت رد عمل دیا ہے کہ اگر ٹرمپ نے مزید ٹیرفز لگائے تو پھر ہم اس کا جو ہے وہ سخت ترین جواب دیں گے. تو ایک چیز یہ ہوگی. اس کے ساتھ اب ذرا وہاں پر دیکھیے امریکہ اور یورپ کے اندر وہاں پر کیا چیزیں چل رہی ہیں. اور یہ جو دنیا کا مثالی الائنس کہا جاتا تھا
وہ مثالی الائنس ہے وہ اتنے ہی مضحکہ خیز طریقے سے اس وقت ٹوٹ رہا ہے. اور امریکہ اور یورپ دونوں طرف کے جو لوگ ہیں وہ اس وقت سرپرائز ہیں, ان کا میڈیا سرپرائز ہے, ان کے ہائی آفیشل سرپرائز ہیں کہ یہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے. اب ذرا ایک کے بعد ایک خبر دیکھیے, یہاں پر ہسٹری جو ہے نا وہ بن رہی ہے. اچھا, ٹرمپ نے کہا ہے جی یورپی یونین جو ہے وہ تو بنائی ہی اس لیے گئی تھی کہ ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے. یہ اس مطلب یہ تاریخی بیان ہے, یہ اس طرح سے مٹے گا نہیں, یہ ایک تاریخی بیان ہے, یہ جو رہے گا جب اس کو اسٹڈی کیا جائے گا تو یہ سب سے بڑا اہم بیان ہوگا, جیسے جے ڈی وینس کی تقریر ہے. تو اب آپ ذرا اندازہ کریں کہ کیا یورپی یونین کو روس اور چین نے بنایا تھا, کیا اس کو اسلامی دنیا نے بنایا تھا, کیا اس کو براعظم افریقہ نے بنایا تھا جو خود مغرب کی کالونی کے انڈر ہے؟ اور بھائی یورپی یونین کو بنایا کس نے تھا؟ اور پچھلی دہائیوں سے سب سے بڑی تنقید یہ ہے کہ جو نیو امپیریلزم ہے, یعنی ایک وہ سامراجی نظام تھا جس میں برطانیہ براہ راست حکومت کر رہا ہے, فرانس کی کالونیز بنی ہوئی ہیں, تو یہ جو نیا سامراجی نظام ہے اس میں یہی کہا جاتا ہے کہ بھئی امریکہ اور یورپی یونین جس میں برطانیہ بھی اس کا حصہ تھا, یہ مل کر یہ جو فائنینشل انسٹیٹیوشنز ہیں, باقی ادارے ہیں, ان کے ذریعے یہ نیا امپیریلزم جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں قائم. یہ ساری تنقید تو یہ تھی, اور آج ٹرمپ یہ کہنا ہے کہ یورپی یونین تو ہمارے خلاف بنائی گئی تھی. تو اب آپ ذرا اس بات کا اندازہ کر لیں کہ یہ الائنس تو آلموسٹ اوور ہو چکا ہے اس بیان کے بعد. تو یہی آپ کہہ سکتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ بروٹلی سلیمز یورپی یونین فار سکریوئنگ دا یو ایس. یہ تو ہمیں ٹائٹ کرنے کے لیے, ہمیں ہارم کرنے کے لیے, ایک جگہ پر ہارم کرنے کے لیے جب وہ باقاعدہ طور پر بنایا گیا تھا یورپی یونین. اور اگر آپ یوکرین کی جنگ دیکھتے ہیں تو اس میں کیا ہوا ہے, حالانکہ یوکرین کی جنگ میں تو یورپ ڈرین ہوا ہے نا, یعنی یورپ کو نچوڑ لیا گیا ہے, ایک تو یہ ہوا ہے. دوسرا یہ کہ امریکہ اس جنگ سے اس طرح سے نکل رہا ہے کہ وہ سارے منرلز لے کر جا رہا ہے, $500 بلین کے منرلز وہ لے کر جا رہا ہے, اس سے بھی زیادہ لے سکتا ہے کیونکہ ٹرمپ نے کہا یہ ٹریلینز آف ڈالر کی ڈیل بھی ہو سکتی ہے. تو امریکہ مطلب آپ دیکھیں جنگ کیا ہوئی ہے, یوکرین تباہ ہو گیا, یورپ کی اکانومی تباہ ہو گئی, بیڑا غرق ہو گیا, پولیٹیکل کرائسس وہاں پر کھڑے ہو گئے, اور امریکہ یورپ کو کمزور کر کے $500 بلین سے نکال کے اب جو ہے وہ وہاں سے گیا. تو نقصان تو اصل میں یورپ کو ہوا ہے, یعنی ایک طرح سے یہ جنگ جو ہے وہ رشیا کے خلاف نہیں تھی, یہ جنگ یورپ کے خلاف تھی. اور ٹرمپ صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یورپی یونین تو بنائی ہمارے خلاف گئی تھی. پھر ابھی ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ تو ٹیرف باقاعدہ طور پر یورپی یونین پر لگانے جا رہا ہے, یہ پہلی بار ٹیرف لگیں گے یورپی یونین پر. دی گارڈین, Trump threatened 25% tariffs on European Union imports could trigger economic turmoil. یہ بہت زیادہ کشیدگی جو ہے وہ یورپ اور اس کے درمیان, امریکہ کے درمیان بڑھ جائے گی. مطلب دیکھیں نا, آلریڈی ان کی اکانومی کمزور ہے یورپ کی, اس کے اوپر ٹیرف لگنے جا رہے ہیں, یعنی بیڑا غرق کا مزید بیڑا غرق جو ہے وہ یورپ کا ہونے جا رہا ہے. تو یہ الائنس روز بروز جو ہے نا وہ ٹوٹتا چلا جا رہا ہے. یورپ سے جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, یورپ کہہ رہا ہے کہ ایک تو ہم ٹیرفز کا جواب دیں گے, اور میکرون کہہ رہا ہے کہ امریکی جو غلامی ہے اب اس سے ہمیں نکلنا ہوگا. میکرون ارج یورپ ٹو ریجیکٹ سب سروینس ٹو یونائٹڈ اسٹیٹس. امریکہ کے سامنے جھکنے سے سیدھا جو ہے وہ انکار کیا جائے. یہ یورپ کا ریئیکشن ہے. جس دن ٹیرف لگیں گے یورپ کے اوپر, یہ بہت بڑا دن ہوگا اور اس سے کشیدگی بہت اور زیادہ بڑھے گی. تو اب یہ جو اوورال ہم نئی دنیا کی طرف بڑھ رہے ہیں, ٹرانزیشنل فیز کی طرف بڑھ رہے ہیں, اس میں یہ سارے واقعات آپ ایڈجسٹ کرتے چلے جائیے کہ جو امریکی پالیسی ہے کیا وہ کامیاب ہوگی یا برکس کی جو پالیسی ہے وہ کامیاب ہوگی. یہ جو مڈل ایسٹ میں لڑائی لڑی جا رہی ہے یہ برکس اور امریکن امپائر کے درمیان لڑی جا رہی ہے, ٹھیک ہے. تو کس کی پالیسی کامیاب ہوگی اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. برکس ایکسپینڈ کر رہی ہے, طاقتور ہو رہی ہے, امریکی امپائر اتحادیوں کے سر کے اوپر کھڑا ہے اور اتحادی ٹوٹ کر جو ہے وہ جا رہے ہیں. یوکرین کے حوالے سے بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے. ٹرمپ نے زیلنسکی کو ڈکٹیٹر قرار دیا تھا, اور وہاں پر جو ہے وہ ان سے سوال ہوا کیا اب بھی آپ اس کے اوپر قائم ہیں, تو ٹرمپ نے کہا یوکرین پریس ارائیوز ان یو ایس, ٹرمپ ریٹریکٹس زیلنسکی ڈکٹیٹر ریمارک. ٹرمپ سے سوال ہوا کہ کیا آپ اس بات کے اوپر کھڑے ہیں کہ زیلنسکی ابھی بھی ڈکٹیٹر ہے, کیونکہ زیلنسکی جو ہے اب وہ سائن کرنے جا رہا ہے. اس وقت خبر یہ ہے کہ زیلنسکی پہنچ گیا ہے, واشنگٹن پہنچ گیا زیلنسکی, تو یوکرینی میڈیا بھی پہنچا ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ اتنے بڑے بیان کے اوپر قائم ہیں. ٹرمپ نے کہا اچھا, پہلے تو اس نے 10-15 سیکنڈ سوچا اور کہا کہ اچھا یہ میں نے بیان دیا تھا, اچھا مجھے نہیں لگتا کہ میں نے یہ بیان دیا, اگر دیا تو نہیں ایسی کوئی بات نہیں. اب جب وہ پہنچ گیا, اس نے ڈیل سائن کرنی ہے, تو وہ کہہ رہا ہے میں نے تو ایسا کوئی بیان دیا ہی نہیں. ایک تو یہ بات ہوگی. پھر آپ دوسری بات یہ دیکھیے, یوکرینین ٹروپس ٹو ٹرمپ, نو منرلز وداؤٹ F-35. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ what Kyiv would receive in return for its highly valuable minerals. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے اور اس کے اثرات آپ کو آنے والے مہینوں کے اندر, سالوں کے اندر نظر آئیں گے.
اور یہ والی وہ چیز ہے جو اس مسئلے کو کبھی حل نہیں کرے گی، بلکہ یہیں سے ایک نئی جنگ چھڑے گی۔ اب زیلنسکی تو سائن کرنے جا رہا ہے، جس کو ٹرمپ نے خود ڈکٹیٹر کہا، یعنی وہ ایک لیجیٹیمیٹ اتھارٹی نہیں ہے یہ سائن کرنے کے لیے، الیکشن تو کروایا نہیں اس نے، تو وہ لیجیٹیمیٹ اتھارٹی نہیں ہے اس کو سائن کرنے کے لیے۔ اور یوکرینی فوج میں آلریڈی یہ غصہ ہے کہ امریکہ میں چھوڑ کر گیا، اب ان میں غصہ یہ ہے کہ ہمارے منرلز بھی نکالے جا رہے ہیں اور ہمیں دیا بھی کچھ نہیں جا رہا، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں F-35 دو اگر منرلز لینے ہیں۔ اچھا، ان کو تو کچھ ملنا نہیں ہے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ زیلنسکی تو ابھی فارغ ہو جائے گا، تو وہاں پر کیا ہوگا کہ امریکہ کے خلاف ریزنٹمنٹ بڑھے گی کہ امریکہ نے ان کے ساتھ دغا کی ہے، ان کے منرلز بھی لے لیے، جنگ میں ان کو شکست ہوئی وہ بھی امریکہ کی وجہ سے، کیونکہ اینڈ ٹائم امریکہ ان کو چھوڑ کر چلا گیا، تو سارا جو کچھ ہوا اس کا ذمہ دار وہ امریکہ کو ٹھہرائیں گے۔ تو اندر سے یہ ریزنٹمنٹ، جب نئی لیڈرشپ آئے گی تو یہ امریکہ کے خلاف وہاں پر معاملہ جو ہے جائے گا۔ پھر یوکرین کے اوپر سمٹ جو ہے وہ اگلے ویک ہونے جا رہا ہے، یہ یورپینز نے یوکرین کے اوپر اہم ترین سمٹ جو ہے وہ بھی بلایا ہے۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں، اور سب سے بڑے سوالات یہ بھی اٹھ رہے ہیں کہ کیا یوکرین کی جنگ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی، یا وہاں بھی کچھ عارضی سا سیز فائر ہوگا، چاہے وہ کچھ مہینوں کا ہو، سال کا ہو، 2 سال کا ہو، 4 سال کا ہو، اس کے بعد دوبارہ جنگ شروع ہو جائے گی۔ اور یہ جو بات ہے نا کہ یوکرین میں یہ ریزنٹمنٹ ہے کہ ہمارے منرلز لیے جا رہے ہیں اور ہمیں دیا کچھ نہیں جا رہا، اور وقت پر امریکہ چھوڑ گیا، یہ امریکہ کے لیے مسئلہ وہاں پر کریٹ ہوگا، اور پھر کچھ یورپین طاقتیں بھی اس چیز کو ہوا دیں گی۔ بھئی اب اتحاد تو ٹوٹ رہا ہے نا۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت، اللہ حافظ۔